دیتے آپ نوجوان سے یہیں سے قریب کرتا ہوں ہم گلے شوق سے تلوار شوق سے تلوار میں رکھ دیتے واہ تجھ کو زنجیر کے ماتم پر تعجب ہے بھی ہاں Uh-huh.
کر حاضر کرتا ہوں قاسم اور محمد علی اکبر عباس سب کو لے آئے ہیں عباس بنا کر عباس ایک عباس سے میلا تہ بالا ہو جائے اور جس جنگ میں آ جائے 72 عباس اگر دل تک پہنچے شیر تو میرے ماں باپ کے حق میں دعا کر دیجیے گا قاسم اور محمد علی اکبر عباس سب کو لے آئے ہیں عباس بنا کر عباس ایک عباس سے میلا تہ بالا ہو جائے اور جس جنگ میں آ جائے 72 عباس تیرے آنے سے بھی پہلے تیرے آنے سے بھی پہلے یہ تیرا استقبال فاطمہ رکھ گئی کرتا تیرا سیدھا عباس جنگ کو جیت کے اصغر
بری کو نہیں ہاتھ میں تلوار ہے جنگ کو جیت کے جنگ کو جیت کے عزت نے کہا ہنستے ہوئے بعد میں رکھے قدم پہلے خریدا مقتل